بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایکسرسائز 1.2 کوسچن نمبر 5 کو میں نے سالو کیا ہے آلریڈی, تو اب اس کو ایکسپلین کرتا ہوں. کوسچن نمبر 5 اس طرح سے ہے, ایکس پلس 2 مائنس 1 ڈیوائڈیڈ بائی ایکس پلس 2 از اکول ٹو 3/2, جو کہ میں نے آلریڈی لکھا ہے. سولوشن ہے اس کا, اس کو ہم نے سالو کرنا ہے. تو ایکس پلس 2 مائنس 1 اوور ایکس پلس 2 از اکول ٹو 3/2, اسی طرح نے لکھا از اکول ٹو 3/2. کوشچن نمبر 1, لیٹ اس میں سے ایکس پلس 2 ہے یہاں پہ اور یہاں پہ بھی ایکس پلس 2 ہے, اس کو میں نے لیٹ کر لیا وائی کے, لیٹ کرتے ہیں ایکس پلس 2 از اکول ٹو وائی. کوشچن نمبر 2, اب دین جب اس کا ریسیپروکل لیں گے تو 1 اوور ایکس پلس 2 از اکول ٹو 1 اوور وائی ہو جائے گا, کیونکہ ایکس پلس 2 کو ہم نے وائی لیٹ کیا ہے, تو 1 اوور ایکس پلس 2 جو ہوگا وہ 1 اوور وائی کے ایکول ہوگا. اس کو میں نے کوشچن نمبر 3 کا نام دے دیا. ٹھیک ہے, اب کوشچن نمبر جو 2 ہے اور 3 ہے اس کو کوشچن نمبر 1 میں پوٹ کریں گے, یہ جو کوشچن ہے. ٹھیک ہے, تو دیکھیں ایکس پلس 2 از اکول ٹو وائی ہے, یہاں پہ یہ آ جائے گا اور 1 اوور ایکس پلس 2 کی جگہ یہ آ جائے گا. دیکھیں 1 اوور ایکس پلس 2 از اکول ٹو 1 اوور وائی, اس کو کوشچن نمبر پٹ 2 اینڈ 3 ان کوشچن نمبر 1 اس کوشچن میں پٹ کریں گے, تو یہ جائے گا ایکس پلس 2 کی جگہ, دیکھیں ایکس پلس 2 کی جگہ وائی آ جائے گا, مائنس یہ والا مائنس, اور اس کے بعد 1 ڈیوائڈ بائی ایکس پلس 2. 1 ڈیوائڈ بائی ایکس پلس 2 کس کے اکول ہے, 1 اوور وائی کے اکول ہے, تو یہ ہو جائے گا وائی مائنس 1 اوور وائی از اکول ٹو 3/2. سمپلیفائی ہو جائے گا. اب اس کے بعد یہاں سے آپ ایل سی ایم لے لیں اس کا, دس امپلائز دیٹ, تو وائی جو ہے اس وائی کے ساتھ ملٹی پلائی ہوگا تو وائی اسکوئر ہو جائے گا, وائی اسکوئر مائنس 1 ڈیوائڈ بائی وائی. ایل سی ایم جسٹ لیا ہے یہاں پہ از اکول ٹو 3/2, یہ آپ اس کو اس کے ساتھ ملٹی پلائی کرتے ہیں مائنس 1 اسی طرح, اور ڈیوائڈ میں وائی ایل سی ایم لیا. ٹھیک ہے, از اکول ٹو 3/2. اب کراس ملٹی پلائی کر لیں تو کراس ملٹی پلائی میں یہ اس طرح ہو جائے گا, یہ آپس میں ملٹی پلائی ہوگا. ٹھیک ہے, یہ 2 ادھر چلا جائے گا اور یہ وائی ادھر چلا جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ 2 اس وائی اسکوئر مائنس 1 کے ساتھ ملٹی پلائی ہوگا از اکول ٹو 3y, یہ y جو ہے 3 کے ساتھ ملٹی پلائی ہوگا, ساتھ میں ریزن بھی ہے بائی کراس ملٹیپلیکیشن. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ ہو جائے گا, یہ 2 جو ہے یہ وائی اسکوئر کے ساتھ ملٹی پلائی ہوگا, 2y اسکوئر مائنس 2 مائنس 2 از اکول ٹو 3y. تو اب یہ 3y کو ہم لیفٹ سائڈ پہ صرف شفٹ کریں گے, تو یہ ہو جائے گا 2y اسکوئر مائنس اس سائڈ پہ پلس 3y, دوسری سائڈ پہ جا کے مائنس 3y ہو جائے گا, مائنس 2 از اکول ٹو 0. ٹھیک ہے, یہ ہو جائے گا, دس امپلائز ڈیٹ 2y اسکوئر پلس y. اب ہم نے کرنا یہ ہے, دیکھیں 3y مائنس 2 از اکول ٹو 0. اب ایسے دو نمبر دیکھیں, یہاں پہ اگر اے سی کا پروڈکٹ لیں, ایک y اسکوئر کا کوفیشنٹ یہاں پہ 2 ہے اور سی ہمارے پاس جو ہے وہ مائنس 2 ہے, تو اے سی اس طرح کی جب آپ کے پاس اکویشن بنتی ہے تو ہم کیا کرتے ہوتے ہیں, یہاں پہ اے سی کا پروڈکٹ لیتے ہیں. اے سی کا اگر پروڈکٹ لیں تو وہ کس کی کل آتا ہے, مائنس 4 کے, 2 اور 2 مائنس 4 اور 2 2 زر مائنس 4, اور بی کس کی کل ہے, مائنس 3 کی کل ہے. ایسے دو نمبر جن کو ہم ملٹی پلائی کریں تو وہ کس کی کل آتے ہوں, وہ 4 کی کل آتے ہیں, یہ جو 2 2 زر مائنس 4 اور مائنس 4, اور ان کا ڈفرینس نکالیں تو وہ کس کی, ڈفرینس ان کو ایڈ کریں تو وہ کس کی کل آتا ہو, مائنس 3 کی کل آتا ہو. تو ایسے دو نمبر کون سے ہیں, 2 وائی اسکیئر جو تو اسی طرح لکھا, پلس وائی مائنس 4 وائی. دیکھیں یہاں پہ اس کا وائی کا کوفیشنٹ 4 ہے اور یہاں پہ وائی کوفیشنٹ 1 ہے. دیکھیں یہ ان کے کوفیشنٹ 4 1 زار مائنس 4 ہو جائے گا, یہ دیکھیں بنتا ہے نا, اور 4 میں سے 1 کو مائنس کریں, یہ اس کا کوفیشنٹ 1 ہے تو اس کو مائنس کریں تو یہ آپ کے پاس 3 آ جاتا ہے, مائنس 3 وائی, کیونکہ گریٹر نمبر کے ساتھ یہاں پہ 4 مائنس ہے, تو آنسر بھی آپ کے پاس کیا آئے گا, مائنس آئے گا, مائنس 2 از اکول ٹو 0. مڈ ٹرم بریک ہوگی یہاں سے. اب یہاں پہ آپ اس طرح کریں کہ y کو کامن لے لیں, y کو کامن لیں تو یہ آپ کے پاس آ جائے گا y انٹو 2y پلس 1, کیونکہ یہاں پہ 2y ہے, 2y اسکوئر پلس y ہے, تو y ایک ادھر سے کامن لے لیں, 2y پلس 1 ہو جائے گا, مائنس 2 کو یہاں سے کامن لیں گے تو 2y پلس 1 از اکول ٹو 0. اب یہاں پہ 2y پلس 1 ادھر بھی ہے, 2y پلس 1 ادھر بھی ہے, تو y مائنس 2 یہ والا, y یہ والا, مائنس 2 انٹو 2y پلس 1 ایک دفعہ لکھ لیا یہاں سے از اکول ٹو 0. اب ہم اس طرح لکھ سکتے ہیں, اس امپلائز ڈیٹ y مائنس 2 یہ والا از اکول ٹو 0 اور 2y پلس 1 از اکول ٹو 0. تو اب کیونکہ ہم y کو آئسولیٹ کریں گے, y از اکول ٹو 2, یہ مائنس 2 دوسری سائڈ پہ جا کے پلس 2 ہو جائے گا, اور 2y از اکول ٹو مائنس 1, یہ پلس 1 دوسری سائڈ پہ جا کے مائنس 1 ہو جائے گا, اور دس امپلائز دیٹ y از اکول ٹو 2 ہو جائے گا. ایک y کی ویلیو میں 2 ملے گی اور دوسری y کی ویلیو مائنس 1 اوور 2, کیونکہ یہ 2 دوسری سائڈ پہ جا کے 1 کے ساتھ ڈیوائڈ میں چلا جائے گا. ٹھیک ہے, اب y کی جو ویلیو آئی ہے اس کو ہم پٹ کریں گے اکویشن نمبر 2 میں, اور وہاں سے ہمیں x کی ویلیو ملے گی جو ہمارا سولوشن سیٹ ہوگا. y از اکول ٹو 2 ناؤ پٹنگ
y इज इक्वल टू एन इक्वेशन नंबर सेकंड वी गेट x प्लस टू इज इक्वल टू, देखें ये इक्वेशन जो हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू के अंदर बनती है ये ऊपर x प्लस टू इज इक्वल टू वाई, यहां पे देखें तो y की जगह आप वैल्यू पुट कर दें x प्लस टू, y की वैल्यू टू पुट करें y की जगह पे, तो x प्लस टू इज इक्वल टू टू, एक्स इज इक्वल टू ये टू दूसरी साइड पे जाके माइनस हो जाएगा, टू माइनस टू इज इक्वल टू जीरो हो जाएगा, टू माइनस टू ये कटेगा आपस में जीरो हो जाएगा, x की वैल्यू आपके पास जीरो आ जाएगी, और उसके बाद दूसरी जो x की वैल्यू है, नाउ पुटिंग y इज इक्वल टू माइनस वन ओवर टू, y इज इक्वल टू माइनस वन ओवर टू ये जो वैल्यू आई है y की, इसको भी क्वेश्चन नंबर सेकंड में पुट करेंगे इसी जगह पे, x प्लस टू इज इक्वल टू माइनस वन ओवर टू हो जाएगा, माइनस वन ओवर टू और x इज इक्वल टू ये देखें ये भी उसी तरह माइनस वन ओवर टू इसी तरह, और ये प्लस टू दूसरी साइड पे जाके माइनस टू हो जाएगा, x इज इक्वल टू एलसीएम लें तो x इज इक्वल टू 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 जार माइनस फोर हो जाएगा, और ये माइनस वन उसी तरह माइनस वन माइनस फाइव फोर डिवाइड बाई टू, और माइनस वन माइनस फोर माइनस फाइव इक्वल होगा क्योंकि इधर भी माइनस है इधर भी माइनस है, माइनस फाइव हो जाएगा, माइनस फाइव फोर टू, x की एक ये वैल्यू और दूसरी x की ये वाली वैल्यू, तो सोल्यूशन सेट जो हमारा होगा वो जीरो एंड माइनस फाइव ओवर टू होगा, ये हमारा आंसर है। और अगर आप इस जो आपकी सोल्यूशन सेट आया है एक वैल्यू जीरो आई है और दूसरी माइनस फाइव ओवर टू है, इसको अगर आप ओरिजिनल जो क्वेश्चन है ऊपर इसमें अगर आप पुट करके चेक करें तो लेफ्ट हैंड साइड इक्वल टू राइट हैंड साइड आती है सोल्यूशन सेट, वो नंबर होता है ये जो सोल्यूशन सेट आपके पास आता है वो उस क्वेश्चन में डालते हैं जो क्वेश्चन होता है, तो उसको सेटिस्फाई करें तो उसको क्या कहलाता है सोल्यूशन सेट कहलाता है। ये थी मेरी आज की इस एक क्वेश्चन की वीडियो, तो मेरे चैनल को हमेशा के लिए रिक्वेस्ट करता हूँ सब्सक्राइब कीजिएगा, और मेरी अगर वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक भी कीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ फिर हाजिर हूँगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।